अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ों, दोस्तों, साथियों और मेरे बर्दाश्त ग्रुप के प्यारे प्यारे मेंबर्स, आइए अपने ग्रुप की एक हर दिल अज़ीज़ शख्सियत से आपको आज मिलाता हूँ। इस चेहरे का कोई तारुफ़ कराना मेरे लिए इतना आसान नहीं है। इस नौजवान ने अपनी और अपनी बस्ती के लिए आजकल जो अपनी रहनुमाई से काफ़ी फ़ायदा पहुंचा रहे हैं, मेरे ख़्याल से आप समझ चुके होंगे कि आज के हमारे बर्दाश्त ग्रुप के मेहमान हैं जनाब उस्मान बिन अब्दुल क़ादिर बासलेमान। मैं इस नौजवान के लिए एक शेर मुंतखब किया हूँ। वक्त आने दे दिखा देंगे तुझे ऐ आसमान, वक्त आने दे तुझे दिखा देंगे ऐ आसमान, हम अभी से क्यों बताएं क्या हमारे दिल में है, हम अभी से क्यों बताएं क्या हमारे दिल में है। ये उभरती हुई एमआईएम की एकदम मायनास शख्सियत। आइए हम इससे सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं उस्मान बासलेमान से जानना चाहता हूँ बर्दाश्त ग्रुप में कैसे और किस तरह इनकी एंट्री हुई और हमारे सदर साहब से इनका क्या रिश्ता है, ये बताएंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम उस्मान बिन अब्दुल क़ादिर साले बासलेमान, मैं साले बासलेमान का पोतरा। और हमारे बर्दाश्त ग्रुप में आने के हम जो खुशकिस्मत है, जो हमारे उमर चचा, हमारे उमर सग्गाफ साहब जो हमारे ग्रुप में खींच के लाए। तो एक बार जो तो हमारे उस्मान ज़ुबैदी के फार्म हाउस के ऊपर दावत थी, वहाँ पर जो सर हमारे अली ज़ुबैदी साहब भी आए थे, सदर साहब भी आए थे हमारे। तो वहाँ मुलाकात हुई तो वो उमर चा में को तारुफ़ कराया गया, ये उस्मान बिन अब्दुल क़ादिर बासलेमान। तो हमारे सदर साहब बोले कि भाई कौन से बासलेमान? मैं बोला भाई अब्दुल क़ादिर बिन साले बासलेमान। तो बोले शोबे दिनियात के मौल साहब, वो तो हमारे उस्ताद थे बोले। उसके बाद हमारे उमर चचा से हमारी जो सो क्या बातचीत होती रहती थी। उमर चा मेरे को लेके आए, आपका बहुत बहुत मशकूर हूँ जो आप जो सो ऐसे ग्रुप में लेके आए जो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा ग्रुप है इंशाअल्लाह। उस्मान, आपके ताल्लुक़ से आपकी जो रहनुमाई चल रही है वह तो सवाल बाद में करूँगा। शुरुआत में आपने कैसे अपने बचपन से अपनी तालीम और तरबियत में कैसी अपनी आँख खोली, कुछ वाकिफ़ कराएं कि अपने आबो अजदाद का कहाँ तक इसमें हाथ रहा, क्या तरबियत थी और आपकी इब्तिदाई तालीम कैसे हुई। जी, मैं किनकोटी पर्दा गेट में क्या पैदा हुआ। और हमारे जो वालिद अब्दुल क़ादिर बिन साले बासलेमान, जो मेरी उम्र जो 5 साल की थी जब हमारे वालिद दुबई गए थे। वहाँ पर कम से कम जो 30 से 35 साल मेरे वालिद जो दुबई में थे ऑनलाइंस में। उसके बाद मेरे बड़े भाई अहमद बिन अब्दुल क़ादिर बासलेमान और दूसरे भाई मोहम्मद बिन अब्दुल क़ादिर बासलेमान, उसके बाद उमर बिन अब्दुल क़ादिर बासलेमान, उसके बाद मैं हूँ उस्मान बिन अब्दुल क़ादिर बासलेमान, और एक छोटा भाई है महमूद बिन अब्दुल क़ादिर बासलेमान। तो पूरी परवरिश मेरी जो मेरी वालदा बावज़ीर है और मेरे दादा का नाम साले बिन अब्दुल क़ादिर बासलेमान, वो तो उमर चा बोल दी है। और मेरे जो तो नाना जो तो नागर खनूल के है। मेरे नाना का नाम मोहम्मद बिन अबू बकर बावज़ीर, जो क्या कट्टा है वो कट्टे के बाजू की, और उनका मकान अभी भी है। तो हम लोग जो किनकोटी में थे, मेरी जो तो वालदा पूरी परवरिश करे। वालिद तो हमारे दुबई में थे, 2 साल 3 साल में आते थे। तो मैं जो तो मेथडिस्ट स्कूल जो एबिट्स पे है उसमें जो तो ज़ेर तालीम था। मैं इंटर के बाद जो सो एबिट्स के ऊपर जो तो मोबाइल की शॉप में जो सो वहाँ जो तो क्या कर मोबाइल का बिज़नेस करा। जब जो तो संतोष सपना की पूरी गेट थी, पीछे से खाली उतने मार्केट था, पूरा जगदीश मार्केट। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ऐसा ऐसा जो कंस्ट्रक्शन की फील्ड में आया, उसको सुपरवाइजिंग करा। उसके बाद करते करते दूसरे बिज़नेस करा। अल्हम्दुलिल्लाह आज जो अल्हम्दुलिल्लाह बासलेमान कंस्ट्रक्शन बोल के मेरी जो ऑफ़िस भी है, मेरी यहाँ भी है, किनकोटी में है। अभी अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआ से ये जो कामों में लगे हुआ हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपने बचपन का बेहतरीन तारुफ़ करवाया।
آئیے میں آپ کے آج کل کے حالات اور جو گزشتہ دنوں ہم نے آسمانی بلا جو ہم پر آئی تھی، گھروں کے گھر تباہ ہوئے اور آپ نے بڑھ چڑھ کر بڑا لوگوں کا ساتھ دیا، بڑی مدد کی۔ آج کل آپ MIM کے ابھرتے ہوئے بہترین کارکردہ ہیں۔ کیسے آپ نے MIM کا رخ کیا اور کیسے اتنی جلدی اکبر بھائی کے دل میں بسے؟ ہم آپ کی یہ کہانی آپ ہی سے سننا چاہتے ہیں۔ جی میرے بڑے بھائی احمد بن عبد القادر باسلمان اب جو دبئی میں ہے، جو دبئی ایئرپورٹ پہ ڈنیٹا میں بھائی ہمارے، ان سے اکبر الدین اویسی صاحب اور اکبر الدین اویسی صاحب سے دوستی ہے ان کی۔ حیدر گڑے میں جب اردو ہال کے جو سالار صاحب کا گھر تھا، تو جب سے وہاں پر سے ہمارے بڑے بھائی صاحب کی دوستی ہے، اس سے ہماری ملاقات ہوتے گئی۔ جب بھی جو کنکوٹی میں بھی الحمدللہ بہت کام کرایا ہمیں، کنکوٹی میں جو جامع مسجد کے روڈوں کا کام، کنکوٹی گورنمنٹ ہاسپٹل کے سامنے روڈ کا کام کرایا۔ تو جب سے ہمارا رابطہ تھا، مگر ہمارے ایریا میں جو سکندرآباد ایریا تھا، جب یہاں ہم آگے شفٹ ہو گئے تو اکبر صاحب کا ایریا بھی نہیں لگتا تھا، یہ آرا ڈسٹرکٹ لگتا تھا۔ یہ 2-3 گلی کے بعد اکبر صاحب کا ایریا ہے، یہ سبیدہ اندر ریڈی صاحب کا MLA صاحب کا ایریا تھا۔ تو اکبر صاحب سے ملاقات کر کے ووٹر آئیڈیاں پورے بنا کے کر کے الحمدللہ یہ ایریا نیو محمد نگر حبیب فنکشن ہال سے لے کے لکی ہوٹل تک یہاں کا میرے کو الحمدللہ آپ لوگوں کی دعا سے، ہمارے برداشت والوں کی سب کی دعا سے ابتدائی صدر بنایا میرے کو یہاں سے۔ اس کا روڈوں کے کام ہے، اور جب بھی یہاں پر میں آیا، جب یہاں ریٹ تھا یہاں پر 3,800 روپے، اب یہاں زمین کا ریٹ یہاں پر 28,000 سے 30,000 روپے گز ہے۔ پورا ڈیولپمنٹ الحمدللہ MIM کری ہوئی ہے۔ انشاءاللہ آگے آپ کی اگر دعائیں رہے تو انشاءاللہ اور انشاءاللہ ترقی کریں گے انشاءاللہ۔ عثمان، گزرے ہوئے حالات یہ کسی سے چھپے نہیں ہیں، جتنا ہم پریشان تھے رات دن، جس طریقے سے بارش کا پانی اور بارش سے لوگ تباہ و برباد ہوئے، اس میں آپ نے کیسے لوگوں کی اور کس طرح مدد کی؟ یہ جب یہ جو اپنے بابا نگر کا جو کٹھے کا ہوا تھا یہ پچھلے سال، تو ہمارے بہت تکلیف ہوئی۔ یہاں ہمارے گھر کے پیچھے بھی جل پلیہ کٹا ٹوٹ گیا تھا، ادھر پورے گھر میں پانی تھا، تو میں لوگوں کو لا گھر میں رکھا۔ پھر ہمارے دبئی میں بولا ہمارے بھائی لوگ کو، پھر ہمارے بھائی امار کنسٹرکشن میں اکاؤنٹ میں محمد بن عبد القادر باسلمان، ان کے دوستوں کو بول کے جو بھی ہدیہ ہوا 1,00,000 1,50,000 روپے جو بھی ہوا الحمدللہ بھیجائے۔ پھر یہاں پر ہم لوگ صبح دوپہر شام بریڈ جیم اور بغیرہ کھانا دال چا فریش یہاں بنا کے لوگوں کو تقسیم کرے پورے بابا نگر میں۔ تلوار کی بریانی کا ہے، ایک ڈے ریڈی ہوگا، دھوپ تو ہے مگر کہیں پانی آ سکتا ہے، اس کے اندر ایک ڈے ریڈی ہوگا، ایک ڈے ریڈی ہوگا، اور 3 ڈیز کا انشاءاللہ کر رہے ہیں۔ یہاں 2 ڈیز لگ رہی ہے اور تجھے اندر نہ گرم کر کے جیسا پیکنگ کریں، دودھ موم بتی، کاڑی کی ڈبی، گلاس، بسکٹ کے پورے چھوٹے بچوں کا۔ ابھی اس میں کیا جمائیں گے؟ اس میں اچھا موز جما دیے۔ ہاں تم ہی جانا عبداللہ۔ چلو چلو بڑی والی بھائی، چلو آپ اس کو بٹھا دیں، نہیں یہاں بولو، چل اور چل عمر کا
علی کو اللہ صحت دے. علی کو معلوم ہوتے ہیں آگے الحمدللہ آگے بولے فورمن رکھو میاں ماؤس اور 2 روٹی دے دیں گے بولتے 2 جو بھی روٹی نام کی روٹی ایک 200 گھروں کے واسطے الحمدللہ علی بھی پورا بندوبست کر رہے ہیں. اللہ جزاک خیر دے علی بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صدر صاحب اور نائب صدر اور تمام برداشت گروپ کے اراکین السلام علیکم. ماشاء اللہ ابھی ہم لوگ سمجھو ناشتہ لے کے نکل رہے ہیں بابا نگر انشاءاللہ تقسیم کر دیں. اس کے بعد جو گروپ میں بھی ڈالا تھا میں ہمارے صدر صاحب بھی الحمدللہ بہت جو تعاون کرے یہاں پر آ کے الحمدللہ. بہت بہت شکریہ. برداشت گروپ ہمیشہ آپ کے ساتھ ہے, آپ کے لیے دعا گو ہے کہ آپ نے بڑھ چڑھ کر خاص کر ان حالات میں ان محتاجوں کی مدد کی اور کافی آپ نے اس ایریے میں نام کمایا. میرے سامنے ایم پی الیکشن 11/4/2019 پی ایس نمبر 291 نیو محمد نگر فرسٹ پوزیشن کے لیے عثمان باسلیمان. یہ برداشت گروپ کے لیے بڑی فخر کی بات ہے. میرے ساتھ ہمارے کیمرہ مین اور مشہور شخصیت سلیمان محمد زبیدی صاحب تھوڑی دیر کو اشارہ کر رہے ہیں میری طرف کہ ایسا کریں. یہ بڑے صدر صاحب کو بتا رہے ہیں اپنا فن. آئیے اور ایک بہترین اور لاجواب ہمارے گروپ کی شخصیت جو میرے ساتھ ہیں یہاں پر, جو غیر متوقع طور پر ہمارے ساتھ ہیں, عثمان ابوبکر زبیدی, برداشت گروپ کی لاجواب اور بہترین ایکٹیو ممبر جو آج کل ہم سے معلوم نہیں برداشت گروپ سے کیوں ناراض ہے, وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. تو میں آج برداشت گروپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں, سلیمان محمد برداشت گروپ کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو امتیاز نشان ہمارے اسد الدین اویسی صاحب کی تصویر کے ساتھ ہمارے عثمان باسلیمان کو دیا گیا ہے, یہ باعث فخر ہے ہمارے لیے کہ اتنی سی مدت میں عثمان باسلیمان جو نام کمایا ہے MIM کے لیے کام کر کے, یہ قابل ستائش ہے. فرسٹ پوزیشن کے لیے یہ آپ کو دیا گیا ہے, جس کے لیے میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں اور ان کے لیے دعا گو ہوں کہ ایک ایسے قائدین کے ساتھ اپنی کردار ادا کر رہے ہیں کہ ہمیشہ میں تم کو ترقی کرتے دیکھوں گا اور قوم کی بھلائی کے لیے اپنے ایریے کے ان تمام محتاجوں کے لیے دیکھ رہا ہوں کہ میں جس کیفیت میں یہ اس محلے میں آیا تھا آج وہ کیفیت نہیں رہی. اس کی اہم وجہ عثمان عبدالقادر باسلیمان ہے. یہ انعام کیسے اور کب آپ کو ملا؟ جی 2019 میں جو MP الیکشن ہوا, یہ میرا جو کیا بہت بوتھ نمبر ہے, تو اس میں جو میں ایریا پریزیڈنٹ ہوں, تو میرے کو جو 2 بوتھ لگتے, تو یہ ایریا کا پریزیڈنٹ ہوں. تو اس میں جو منصور اول کی جو ہمارے کیا مرب ہونا ہے, ابوبکر بن سعید باوزیر کے جو داماد بھی ہونا, ایک ہی ماموں تھے میرے. تو انہوں اکبر صاحب کو بولے کہ بھائی ہر ایریا کے آدمی کو 5-5 بوتاں دے دیے, منصور بھائی کو دیے, ہمارے حافظ پٹیل کو دیے, سب کو دیے. تو انہوں یہ ایریا بولے کہ جو اچھی پولنگ انشاءاللہ بوتھ کرائیں گا اکبر صاحب کے نہیں بولیں گے. پھر اکبر صاحب کو اطلاع ملی آپ یہ ایریا سے نمبر 1 جو تو پولنگ بوتھ کرایا ہمیں. چلیے, یہ تو تھا آپ کا مختصر اور ایک چھوٹے سے وقت میں آپ نے MIM کے لیے کام کر کے ہمارے اور ہمارے قائدین کی بہت حوصلہ ہم تمام کو آپ کے اس کردار سے ملا. اب ہم آتے ہیں, آئیے برداشت گروپ کی جانب آپ کو لے آتے ہیں. آپ میرے خیال سے 2-2.5 سال ہو گیا ہمارے گروپ کو جوائن کر کے تقریباً. آپ کو کیسا لگا برداشت گروپ, اور برداشت گروپ جس مقام پہ آج پہنچا ہوا ہے, آپ کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ یعنی یوں تو آپ کئی گروپ دیکھے ہوں گے کہ ہمارا گروپ اور ہماری شہرت. الحمدللہ ماشاءاللہ برداشت گروپ تو بہت اچھا گروپ ہے الحمدللہ, اور ماشاءاللہ ایسے گروپ میں آج تک دیکھا نہیں الحمدللہ. اور اتنا ہے
کہ برداشت گروپ میں اگر جوائن ہو رہے ہیں تو الحمدللہ جو بھی ہے تو پورا ان کو پورا جو سو انکوائری کر کے یہ اپنے لوگ ہیں بول کے کر کے جب داخلہ لیتے ہیں تو میں بھی ایک جو سوشل ورکر ہوں. اگر اس میں اگر کچھ اگر غلطی ہو گئی تو جیسا کہ ویکسینیشن کا ہے, کہیں امداد کا ہے, کہیں جاب کا ہے, یا میں کہ نیوز آتی ہوں جیسا ایریا میں اپنے نیو محمد نگر میں جو تو جاب میلہ ہے تو ادھر ہے اپنے گٹھے پہ ہے, تو میں اگر گروپ میں ڈال دیا, اگر غلطی ہو گئی انسان ہے تو گروپ میں سے میرے کو ایک دم ہی کیا بولتے نکال ڈالتے. تو وہ جی نہیں, برداشت گروپ سے دور رہنا نہیں برداشت گروپ سے دور رہنا برداشت نہیں کر سکتا, مگر تھوڑا ذرا لحاظ کر کے جیسا میں سوشل ورک کروں اور کوئی ہے تو ان کو ایک دم اگر نکال کے پھینک دیے تو الحمدللہ میرے کو دل کو تکلیف نہیں ہوتی, دوسروں کو ہو سکتی, اس لیے لوگ ذرا آنے کے لیے تھوڑا وہ ہو رہے ہونا چاہیے, اس لیے. اور کچھ کیا برداشت گروپ میں ہمارے قوانین سے کچھ پریشان ہیں آپ لوگ؟ یہی قانون ہے کہ اچانک جو تو گروپ میں سے ایک دم ہی جو تو نکال کے ایک دم وہ کر ڈالتے ہیں. ہم کبھی نہیں نکالے, وارننگ دیتے ہیں پہلے, اور کافی میں محنت کرتا ہوں اس کے پیچھے. آباء برداشت گروپ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مزاج شریف, ہم یہاں پر کچھ اپنے خیالات پیش کرنا مناسب سمجھتے ہیں. بقول جناب عثمان عبد القادر باسلیمان صاحب کے ہم ممبران برداشت گروپ کو ان کی ایک غلطی پر نکال دیتے ہیں. ہم نے برداشت گروپ اپنوں کو جوڑنے کے لیے قائم کیا ہے, نہ کہ گروپ سے نکالنے کے لیے. ہم نے کسی بھی ممبر کو ایک غلطی پر کبھی نہیں نکالا, بلکہ کسی غیر مناسب کلپ پر یا غیر مناسب وقت پر آنے والی کلپ پر اتفاق کرتے ہیں کہ آپ کے پاس 1 گھنٹے کا وقت موجود ہے. اس وقت کے رہتے رہتے آپ اپنی کلپ کو مٹا دیں. کسی بھی ممبر کی جانب سے اس کی غلطی کو بارہا دہرایا جاتا ہے, تب ہم مجبوراً افسوس کے ساتھ اپنے دل پر پتھر رکھ کر کچھ دن کے لیے انہیں خارج کیا جاتا ہے. برداشت گروپ زندہ باد. کر ڈالتے ہیں. ہم کبھی نہیں نکالے, وارننگ دیتے ہیں پہلے, اور کافی میں محنت کرتا ہوں اس کے پیچھے بچانے کی. کم سے کم میرے نہیں آپ میں ہے عمر چاہ, مگر یہ اچانک مطلب جو جیسا آپ نا 2-3 آدمیوں کو جو تھوڑا اب کیا کرنا, تھوڑا ان لوگوں کو جو سو ذرا موقع دینا. آپ کے دل میں کیا بات ہے؟ نہیں میرے دل میں یہ ہے کہ تو ایسا کیا ہے بعض اوقات میں نیوز یہاں ہو رہا ڈال ڈالتا ہوں تو یہ اس کی سزا اچانک آؤٹ, تو وہ تھوڑا ذرا. اور ماشاءاللہ برداشت گروپ تو آپ الحمدللہ پوچھو مت آپ, ماشاءاللہ. کیا کوئی گروپ بغیر نظام کے چل سکتا ہے, یا کوئی بھی ایڈمنسٹریشن بغیر نظام کے؟ نہیں بغیر نظام کے تو کچھ نہیں کر سکتا. صدر صاحب, نائب صدر صاحب, ہمارے جو منتری جی وغیرہ جیسے ہمارے زبیدی صاحب ہے, ماشاءاللہ بہت اچھے لوگ ہیں. ان لوگوں کو اگر میرے بس میں رہا تو میں ان لوگوں کو بلا کے انشاءاللہ گھر پہ ایوارڈ دیتا ہوں ماشاءاللہ میں. بہت شکریہ, بہت شکریہ آپ کو. آپ ایک سیریمنی میں ہمارے برداشت گروپ 2021 کی تقریب میں آپ شرکت کیے تھے, اور میرے خیال سے آپ کے ایک قریبی, میرے خیال سے بھانجے ہوتے بھتیجے ہوتے نہیں معلوم ہیں, صالح عمر باوزیر کا ایوارڈ آپ حاصل کیے تھے. آپ کو اس تقریب میں شرکت کرنے کا اتفاق ہوا, اور کیونکہ برداشت گروپ میں کیسی لگی آپ کو محفل؟ ماشاءاللہ بہت اچھی لگی محفل. ماشاءاللہ آپ لوگ جو پورا دیکھ کے ان کو جانچ پڑتال کر کے ماشاءاللہ جو ایوارڈ دیتے ہیں,
یہ پورا خرچہ جو ہمارے صدر صاحب نائب صدر صاحب اللہ دونوں کو صحت دے، جتنے بھی اپنے گروپ میں ممبر ہیں، پرانے ممبر ہیں، نئے ممبر ہیں، پورا اللہ صحت دے، ہمارے ڈاکٹر افتخار صاحب، ہمارے ڈاکٹر فضل صاحب، اور جن کے بھی اگر میں نام اگر نہیں لیا تو معافی چاہتا ہوں، اللہ سب کو صحت دے۔ یا ایسا گروپ ہے، یقین مانو آپ، میں جو میرے خیال سے کل کی بات ہے، ہمارے افتخار صاحب کی آواز سننے بعد ہی میں سویا، یقین مانو آپ، افتخار صاحب کی یقین مانو ان کی آواز سننے بعد ہی میں سویا، اور اتنا سکون دکھا، اور ایسی مدد کرتے ڈاکٹر صاحب۔ میں خود اپنے سسرے کو بھیجا کہ ڈاکٹر صاحب یہ ہمارے سسرے ہے، بول کیوں، ان کو اچھی دوا دینا بول کے، مگر وہ دوا میں شفا نہیں ہے، آپ کے ہاتھ میں شفا ہے، یقین مانو آپ، جو ڈاکٹر صاحب جو دوا دیتے ہیں ہاتھ میں شفا ہے، دوا میں تو ہر دوا کوئی بھی دے ڈالتا، مگر جو ہاتھ میں شفا ہے ڈاکٹر صاحب کے، اللہ ان کو صحت دے۔ اور 2-3 جنوں کو بھیجایا مگر انہوں فیس لیے ہی نہیں، میں تو بول دیا فون کے ڈاکٹر صاحب اگر آپ اگر فیس نہیں لے تو اگر نہیں لیے تو میں لوگوں کو نہیں بھیجاتا، بولا ارے بتا کچھ بھی نہیں، میاں باسلیمان صاحب بول کے بولے اللہ ان کو صحت دے۔ باسلیمان ہمارے گروپ کے قوانین سے آپ اچھی طرح واقف ہیں، میری گزارش ہے خاص کر کے جب کبھی کوئی کلپ آپ برداشت میں ڈالیں، یا پھر ہمارے گروپ کے ان تمام ساتھیوں سے میں گزارش کروں گا کہ جب بھی آپ کلپنگ کرتے ہیں تو کچھ دیر کے لیے آپ اپنے ساتھ رہیں، دیکھیں آپ کی کلپ کو کتنے ہمارے ممبرس دیکھے ہیں، آپ کو بھی حوصلہ ملنا چاہیے اس کا۔ اگر اس کے بارے میں ہم کو کچھ کہنا ہے، ہم تو نظر جمائے ہیں 24 گھنٹے، ایک طرف سے ہمارے صدر صاحب، ایک طرف سے میں، ایک طرف سے سلیمان محمد جو جدے میں رہتے ہیں، جو اپنی کارکردگی میں بے مثال ہے برداشت گروپ کی۔ تو ہمارے جو قوانین ہیں صبح سے عصر تک، عصر سے مغرب تک، مغرب کے بعد انٹرٹینمنٹ، جس سے آپ اچھی طرح واقف ہیں، تو کیا ہمارے قوانین یہ بہتر نے آپ کو پسند نہیں آئے؟ کیسے لگے آپ کو؟ ماشاءاللہ بہترین قوانین ہے ماشاءاللہ، ٹائم کے حساب سے، جیسا آپ جو فجر کے رات کے 2 بجے کے بعد 2 حدیث وغیرہ ہے، پھر آپ کو 10-11 بجے تک اس کا پھر فوٹوز وغیرہ، پھر بعد مغرب کے یہ ہے، پھر عشاء کے بعد ماشاءاللہ جو بھی سنگیت وغیرہ غزلیات ہے، ماشاءاللہ بہت اچھے قوانین ہیں۔ مگر اس میں اگر غلطی ہوگا تو آپ میرے کو 2-3 بار بھی کیا کرے، جیسا میں ڈال دیا اگر غلطی سے تو آپ میرے کو فون کر دیے، عثمان باسلیمان یہ نہیں ہے، ٹائم فوراً نکال دو، تو میں امیڈیٹ نکال دیا، تو ماشاءاللہ اللہ آپ کو بھی صحت دے۔ مگر ایک دم اگر نکلنا نہیں چاہتے؟ نہیں میں تو نکلنا، اگر نکلے بالکل برداشت نہیں، اگر نکال بھی دیے تو میں زبردستی کیسا بھی کر کے ریکویسٹ کر کے آ جانا چاہتا ہوں، میں نہیں نکالنا چاہتا ہوں انشاءاللہ۔ برداشت گروپ جب تک نہیں دیکھا میرے کو سکون نہیں ملتا۔ جیو آپ کی یہ بات پسند آئی، ان تمام ممبروں سے گزارش کرتا ہوں میں کہ برداشت گروپ کے قوانین کے اور اس کی تمام اصولوں سے واقف ہو جائیں اور ہمیشہ جڑے رہیں، یہ ہماری ہر ممبر سے خواہش و دعا ہے، اتفاق اور اتحاد ہمیشہ قائم و دائم رکھیں۔ آئیے میں اور ایک بات کچھ کہنا چاہتے ہیں ہمارے عثمان باسلیمان صاحب، آئیے سنائیں کیا کہتے ہیں۔ میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کر رہا ہوں، آپ لوگوں کو اگر اچھا لگا تو انشاءاللہ بولیے کہ صدر صاحب، نائب صدر صاحب جتنے بھی اپنے گروپ میں ہے، یہ میری نیت ہے، آپ لوگوں کی سوپ ہے، جیسا آپ لوگوں کو جیسا مدد کر رہے ہیں روڈوں کی، اس کی تو ایک آپ جو منتھلی کچھ بھی اگر ایسا کرے کہ بھائی آپ کوئی غریب ہے، جیسا دوائیوں کا بندوبست ہے، کچھ ایک کو جو سو اکاؤنٹنٹ جیسا بنا دیجئے کہ بھائی مہینوں جیسا میں لا کے دے دیا۔ دیکھیے یہ تو لیڈروں کا کام ہے، ہمارے گروپ کی یہ کبھی بھی پالیسی نہیں رہی، جب کبھی بھی یہ بات آ جائے گی تو گروپ نہیں رہے گا۔ میری بات مانیے آپ لوگ، ہر بات کو ہم بڑی سنجیدگی سے سوچتے ہیں۔ برداشت گروپ میں 1-2 ممبر نہیں ہیں، صدر صاحب اور میرے علاوہ کئی ایک دانشمند ہے، جن کی رائیوں سے ہم جب تک کہ واقف نہیں ہوئے ہم کوئی فیصلہ نہیں کرتے۔ تو کسی قسم کا بھی ہم جہاں سے یہ گروپ کو چلاتے ہیں وہ ہے دولت الامارات العربیۃ المتحدہ، ہمارے پاس جو قوانین ہیں اس کی ہم برابر پابند ہونی چاہیے۔ وہاں کے قوانین کے اعتبار سے کوئی سیاسی بات، کسی کی امداد، کسی بہت بڑے ریڈ کراس، بہت بڑا ہمارے پاس ادارہ ہے جہاں پر دنیا کی مدد کی جاتی ہے، اللہ تعالیٰ شیوخنا۔ تو ہمارے پاس ہم گزارش کریں گے اپنے ساتھیوں سے، کسی محتاج کے لیے بھی ہم انفرادی طور پہ مدد کر سکتے ہیں۔ ہمارے گروپ میں اعلان کرنا منع ہے، یہ ہماری جہاں پر ہمارا ملک ہے، جہاں ہمارے پاس یہ ریسٹرکشنس ہے کہ ہم ایسی کوئی کام نہ کریں جو حکومت کے بنائے ہوئے اصولوں سے خلاف ورزی ہو۔ تو ہم آپ سے معذرت چاہتے ہیں عثمان باسلیمان صاحب، یہ آپ میں جو معافی چاہتا ہوں، میرے کو اطلاع نہیں تھی یہ چیز کی کہ وہاں پر ایسا قانون ہے، ایسا ہے بول کے معافی چاہتا ہوں بھائی الحمدللہ۔ مگر گروپ کے تعلق سے تو ماشاءاللہ بہت ہمارے صدر صاحب، نائب صدر صاحب ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، اللہ ان کو صحت دے، اللہ آؤ تو گروپ کو قائم رکھے، آباد رکھے۔ السلام علیکم۔
आइए इंटरटेनमेंट का सिलसिला शुरू करते हैं। यहाँ पर इंटरटेनमेंट का भी एक हमारे पास प्रोग्राम है। उसी के तहत एक सवाल है, मज़ाहिया है, एक मज़ाहिया सवाल है। एक मेंबर यहाँ पर मौजूद हैं, बुरा ना माने तो मैं सवाल कर सकता हूँ, बुरा नहीं माने तो सवाल कर सकता हूँ मैं। सवाल है, बड़ा मज़ाहिया सवाल है। मैं ये देखा हूँ, हमारे सुलेमान मोहम्मद ज़ुबैदी साहब मेरे सामने, मेरे कैमरेमैन हैं, कि अक्सर ये देखा गया है हमारे ग्रुप में 5-6 मेंबर ऐसे हैं, जैसे उस्मान हैं, उस्मान बासलेमान, उस्मान अबू बकर ज़ुबैदी, सालम हरहरा, और कई एक ऐसे हैं। ये लोग बात जब करते हैं तो हकलाते हैं, और जब गाना गाते हैं तो इनके गाने में कोई रुकावट नहीं आती। इसका क्या राज है मेरे समझ में नहीं आता। आज मैं ये जानना चाहता हूँ कि आपने हमारे बर्दाश्त ग्रुप को जो इंटरव्यू दे रहे हैं, इसमें कई बार आपने हकलाया है, तो ये क्या बात है, जब गाना गाते हैं तो आप कभी नहीं हकलाए? ये मेरे जो तो नाना और मेरे मामू और मेरे नाना उस्मान ज़ुबैदी के जो है ना दादी, उनके दादी में नाना, दोनों बहन भाई। अच्छा। मामू उस्मान के मामू मेरे नाना, अच्छा, उस्मान ज़ुबैदी के मामू। जी। तो वो आदत जो था हमारे मामू में, उस्मान अबू बकर ज़ुबैदी के जो तो नानी और मेरे नाना, दोनों बहन भाई, दादी सॉरी, अबू बकर जो है ना हमारे अबू बकर बावाज़ीर के जो सो अम्मा और मेरे जो सो नाना, दोनों बहन भाई। अच्छा। तो उस्मान अबू बकर बावाज़ीर को जो सो तो मामू की आदत आई, मेरे को नाना की आदत आई। अच्छा। हमारे वो तो क्या वो विरासत में मिले हुआ है ये। वो गाना फिर क्लियर नहीं, गाना तो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, गाना अज़ां जो भी खिरात जो भी है माशाल्लाह वो तो क्लियर आती है। वो तो अल्लाह, ये राज क्या है? ये राज वो अल्लाह ही जानता हूँ। वो सुर में आते। बहरहाल दोस्तों, अजीज़ों, साथियों, आज हमारी मुलाकात उस्मान बासलेमान से हुई और उनके अपने ख़यालात को हमने अपने कैमरामैन सुलेमान मोहम्मद ज़ुबैदी के साथ उनको अपने कैमरे में क़ैद किया है। शुक्रिया उस्मान बासलेमान। ये है, देखिए ज़ियाफ़त छमछम है मेरे सामने, और ये खारा। हम अब कुछ ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद बाकी बातें करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। ढेर सारे चीज़ें हमारी सामने हैं, बर्दाश्त ग्रुप का हर मेंबर देख रहा है। आइए इनके मोहब्बतों के हवाले, उम्मीद कि आपको ये बहुत पसंद आएगा। ब्रेक के बाद में मैं एक सरप्राइज़ लेके आपके सामने हाज़िर हूँ, मेरी और मेरे सदर मोहम्मद अली ज़ुबैदी की जानिब से, और बर्दाश्त ग्रुप के उन तमाम मेंबरों की जानिब से जो उस्मान अबू बकर ज़ुबैदी छोटे भाई को अच्छी तरह जानते हैं। ग्रुप के 127 मेंबर्स और ख़ास करके ग्रुप के सदर मोहम्मद अली ज़ुबैदी, मैं उमर सालम सग्गाफ़, एक सवाल को लेकर मैं आज हमारी अदालत में उस्मान अबू बकर ज़ुबैदी को एक सवाल के वादे से ले आया हूँ। उम्मीद के सदर के दिल को लगेगी और उनकी ख्वाहिश भी मेरे ख़्याल से पूरी हो जाएगी। उस्मान अबू बकर ज़ुबैदी मेरे साथ में हैं, बर्दाश्त ग्रुप के जानी मानी और बेमिसाल शख्सियत, जिसके बग़ैर बर्दाश्त ग्रुप का एंटरटेनमेंट शुरू नहीं होता था। आज उनके इंतज़ार में बर्दाश्त ग्रुप अब तक उनका इंतज़ार कर रहा है। आइए, एक ही सवाल का उन्होंने हमसे वादा किया और हम भी एक सवाल के वादे पे अटल रहेंगे। बर्दाश्त ग्रुप और उस्मान अबू बकर ज़ुबैदी, ये दोनों के दरमियान क्या दुश्मनी है? सवाल हो गया था, दिल से निकली आवाज़। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहीं उमर भाई, ऐसा कोई दुश्मनी वगैरह कुछ भी नहीं है। अल्लाह को हाजिर और नाज़िर जान के बोलिए। बिल्कुल अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के बोल रहा हूँ मैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये आपकी वो जो मगरिब होती थी, वो उस्मान अबू बकर ज़ुबैदी किधर है? नहीं, वो गलत फहमी है आपकी, ऐसा कुछ भी नहीं है ऐसा। फिर वजह क्या है जो अब मगरिब में हमारे ग्रुप में नहीं हो रही? नहीं, दरअसल सही मानों में कुछ दिनों से मेरी तबीयत भी नासाज है, इसका इल्म तो है आपको जी। बस वही है, समझो, बस और कुछ भी नहीं है। नहीं, अल्लाह का वाह। आपकी तबीयत नासाज है? नहीं, थोड़ा बहुत है, बस ऐसा कुछ भी नहीं है। मगर ग्रुप के साथ में मेरी कोई बैर नहीं, कोई ऐसा वैसा कुछ भी नहीं है। आप आपके दिल से ये बात निकाल ही दो। आप मैं बराबर निकाल दूंगा कि उस वक्त की उस वादे के साथ कि मैं उस्मान अबू बकर ज़ुबैदी जो बर्दाश्त ग्रुप में हमेशा शिरकत करता था,
उसी पे दोबारा मैं लौटाऊँ। इंशाल्लाह इंशाल्लाह कोशिश रहेंगे इंशाल्लाह, अल्लाह करीम है इंशाल्लाह। वायदा है, ये वायदा है या 127 को धोखा? नहीं नहीं नहीं, इंशाल्लाह इंशाल्लाह, अल्लाह चाहा तो बता भी दूंगा मैं इंशाल्लाह, आऊँगा ज़रूर आऊँगा। आपकी नाराज़गी या सदर साहब की भी शायद होंगे, नाराज़ होंगे उन्होंने भी, ना आपको करूँगा नाराज़, हाँ तो उनको करूँगा इंशाल्लाह। मैं फिर एक बार मैं सदर साहब की मोहब्बत को आया करना चाहता हूँ कि ये शख्सियत को जानने के लिए ज़रूर उमर सग्गाफ़ को उसकी बातों को सुनना होगा। हमने अपने ज़ाती मोहब्बत और अपने ज़ाती ख़र्चे पर हर एक के घर के चक्कर मारे हैं, बार बार मनवाने की उसको कोशिश किए हैं। जहाँ रिश्ते का है मसला, वहाँ पर दिल का भी गहरा ताल्लुक़ है। मैं उस्मान अबू बकर को कभी नहीं छोड़ सकता। उसकी वो खुशहाली, उसकी वो बर्दाश्त ग्रुप से मुंसलिक रहना, और जहाँ तक उनकी हर खुशी वो गम में, यहाँ से लेकर खलीज के कोने कोने तक, मदीना मुनव्वरा से हमारे हर दिल अज़ीज़ मेंबर याहिया नासर कुरैशी साहब भी हमेशा दुआ गो रहे हैं इसके लिए कि ये हमेशा सरगर्म रहे हमारे ग्रुप में। एक सवाल के बाद वो मेरी हार्ट सीट से हट गए हैं, उनसे मस्जिद में कोई सवाल करना नहीं चाहता। आज हमारी इस मजलिस में उस्मान बास सुलेमान के अलावा सुलेमान मोहम्मद ज़ुबैदी भी हैं, और मेरे सामने से हटे हैं उस्मान अबू बकर ज़ुबैदी, इस वादे के साथ कि मैं पहले की तरह बर्दाश्त ग्रुप में लौट आऊँगा। मैं उनको उनके एक वायदे पर फिर वो मुझे इशारा किए हैं कि नहीं इंशाल्लाह ज़रूर, हाँ दोबारा तशरीफ़ लाए हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज की महफ़िल को मैं कामयाब समझूंगा इस सूरत में कि उस्मान की मौजूदगी यहाँ मैं उनको अपने कैमरे में क़ैद करने में कामयाब हुआ। चलिए उस्मान बासलेमान साहब, आखिर में हम आपके कीमती वक्त का शुक्र अदा करते हैं, और इस उम्मीद के साथ कि आप बर्दाश्त के किसी भी क़वानीन के से नाखुश ना होंगे, क्योंकि हमारे बनाए हुए उसूल हैं। और आपकी हिम्मत को मैं दाद दूंगा कि आप उसी जज्बे से पलट के आते हैं। कई बार मुझे फ़ोन किए हैं आप कि उमर भाई मुझे बर्दाश्त में लाओ, मेरी सज़ा को कम करो। तो मेरे भाई, जिसमें कानून नहीं है, जिसमें निज़ाम नहीं, वो कामयाबी नहीं होती। 2013 से आज तक हमने अपने दोस्तों के लिए जान और वक्त, हर चीज़ हम कुर्बान कर रहे हैं। आप लोगों से इतनी कुर्बानी चाहते हैं कि ग्रुप्स के साथ हमेशा रहो, ग्रुप से नाराज़ मत हो। जहाँ कहीं भी आपसे गलती होती है, आप एक एक्टिव मेंबर हैं हमारे ग्रुप के, और हम आपके क़दरदान हैं। तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आखिरी कलिमात समात फरमाइए उस्मान बासलेमान से। मैं हमारे क्या बोलते बर्दाश्त ग्रुप के पूरे मेंबरों का बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ, और हमारे सदर साहब, नायब सदर साहब, और हमारे सुलेमान, हमारे भाई हमारे ज़ुबैदी साहब, सुलेमान ज़ुबैदी साहब, उस्मान ज़ुबैदी साहब, जितने भी मेरे लोग हैं उनका बेहद मशकूर हूँ। और अल्लाह डॉक्टर और इफ्तिखार साहब को सेहत दे, जितने लोग हैं अल्लाह पूरों को सेहत दे। बहुत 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 शुक्रिया। अगर इसमें कुछ गलती हुई तो बेहद माफ़ी चाहता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया साहब, आपके घर हम तशरीफ़ लाए। कई ऐसे मेंबर हैं जो हमारे ज़िम्मे किए हैं। हमारे मोहम्मद अली ज़ुबैदी साहब, मैं पहुंचने तक बराबर कोशिश किया उनकी, लेकिन बाज़ वक्त कामयाबी नहीं मिली, काफ़ी उनके पास जाना आना हुआ। और एक हमारे एक साथी हैं जिनके लिए मुझे कहा गया है, अहमद अली यमानी, वो फिर 1-2 दिन का हमसे टाइम लिए हैं। इंशाअल्लाह हम ज़रूर हमारे घर पर या सुलेमान मोहम्मद ज़ुबैदी के घर पर उनको ज़रूर मदऊ करेंगे और उनसे बातें करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। बर्दाश्त ग्रुप ज़िंदाबाद।